السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تبلیغ کے کام کو اچھی طرح سمجھو بہت ہی پیارا بیان مولانا صاحب کا اس بیان کو میں نے ریون دو ہزار چوبیس سے ریکارڈ کیا گیا ہے تمام دوستوں سے التماس ہے کہ اس بیان کو پورا پورا دیکھیں جزاک اللہ ماشاء اللہ ہمیں اس کام کو اچھی طرح سمجھنا ہے اور اچھی طرح کرنا ہے اور اچھی طرح کرنے ہوئے اچھی طرح کرنے والے آدمی تیار کرنا ہے اور سمجھنے کے معنی پہلی بات تو یہ ہے کہ سمجھنا ہے کہ اس محنت کو اچھی طرح کرنے کے نتیجے میں اللہ تعالی کام کی سمجھ ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے یعنی کام پر یقین پیدا فرما دے مولانا علیہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ اپنے مجمع سے بات کر رہے تھے بات پوری کرنے کے بعد یہ فرمایا کہ بات بھائی سمجھ میں آ گئی تو بجمہ نے کہا بات سمجھ میں آگئی تو مولانا نے یہ فرمایا بات سمجھ میں نہیں آئی ہے سننے میں آئی ہے اور سمجھ میں آنا کس کو کہتے ہیں اگر یہ سمجھ میں نہ تو مسجد کے باہر چلے جاؤ اور وہاں جا کر کے دنیا داروں کو دیکھو جن کو اپنی اپنی دنیا سمجھ میں آئی ہوئی ہے اسی لئے ہر آدمی اپنی دنیا کے کاموں میں پوری زندگی لگا ہوا ہے اور ہر حال میں لگا ہوا ہے خوشی ہو غمی ہو بیماری ہو تندرستی ہو بارش ہو سردی ہو گرمی ہو ہر حال میں اپنے کام میں لگا ہوا ہے اور پوری زندگی لگا ہوا ہے اور اگر کوئی تعریف کرے تو بھی لگا ہوا ہے کوئی برائی کرے تو بھی لگا ہوا ہے اس لیے کہ ہر ایک کو وہ کام سمجھ میں آ گیا ہے اپنا اپنا کام اور سمجھ میں آنے کی بنیاد یہ ہے کہ ہر آدمی کا یقین یہ دل میں بنا ہوا ہے کہ میری زندگی میں جو ضرورتیں بھی پیش آئے گی سوئی سے لے کر بچوں کی شادی تک مکان خریدنے تک گاڑی لینے تک جو جو بھی ضرورتیں پیش آئے گی وہ ساری ضرورتوں کا انتظام میرے اس مشغلے سے ہوگا یہ یقین اس کی استقامت کا ذریعہ ہے اسی طرح میرے دوستو اس محنت میں اچھی طرح لگنے کے نتیجے میں اور اچھی طرح کرنے کے نتیجے میں کام کرنے والے کا یقین یہ بنے کہ میری زندگی کے ہر چھوٹے بڑے مسائل اور میری دنیا اور آخرت کے ہر چھوٹے بڑے انفرادی اجتماعی مسائل اللہ اس محنت کے ذریعے سے حل فرما دیں گے سیرت کی روشنی میں یہ بات ہم کو سمجھ میں آ جائے اس لیے کہ یہ بات سمجھ میں اور یقین کے درجے میں بات آئے گی تو ہی زندگی بھر اس کام کو کرنا آسان ہوگا ورنہ پکڑنا چھوڑنا ہوگا کیا چھوڑ دیا کیا چھوڑ دیا کیا چھوڑ دیا اس طرح پکڑنے چھوڑنے سے کام نہیں ہوتا ہے بلکہ کام میں مستقل طور پر لگے رہنے کے نتیجے میں اور آگے بڑھتے رہنے کے نتیجے ہی اسے کام ہوتا ہے اسی لیے آپ کی محنت میں جو آئے صحابہ وہ کام میں لگے رہے اور اپنے آپ کو تقاضوں پر چلاتے رہے یہاں تک کہ تیویس سالہ دورِ نبوت میں ایک ایسا مجمع تیار ہو گیا کہ جس مجمع کو دیکھ کر اسلام کو سمجھا جا سکتا ہے اور اسلام کو اپنایا جا سکتا ہے یہ حضور شاست میں فرمایا کہ میرے سورے صحابہ ستاروں کے مانند ہے جن کے پیچھے بھی تم چلو گے وہ تم کو اللہ تک اور جنت تک پہنچا دیں تو اتنا بڑا کام ہوا وہ لگے رہنے کی وجہ سے ہوا اس لیے میرے دوستو پورا مجمع یہ طے کریں کہ اس کام کو اچھی طرح سمجھنا ہے کہ بھئی سمجھنا ہے اور اچھی طرح اس کو کرنا ہے اور اچھی طرح کرتے ہوئے اچھی طرح کرنے والے آدمی تیار کر کے دنیا سے جانا ہے تاکہ جیے تو اتمنان سے جیے اور مرے تو اتمنان سے مرے ایک باپ اپنی اولاد کو اپنی زندگی میں کاروبار سنبھالتا ہوا دیکھ لیتا ہے فیکٹری سنبھالتا ہوا دیکھ لیتا ہے کہ اتمنان سے جی بھی رہتا ہے اتمنان سے مر بھی جاتا ہے کہ کوئی بات نہیں میرے جینے مرنے سے میرے کاروبار کو کوئی فرق نہیں پڑے گا میرے بچوں نے سنبھال لیا ہے اسی طرح ہماری ہر مسجد میں ہمارے ہر محلے میں ہمارے ہر گاؤں میں اور ہمارے ہر شہر میں اور ہمارے دنیا کے ہر ملک میں ایک محدت بھی مجمع دعوت اور تبلیغ کا ایسا ہونا چاہیے جو کام کو اچھی طرح سمجھا ہوا ہو اچھی طرح کرنے والا ہو اور ایسا اچھی طرح کرنے والا ہو کہ اس کے ہاتھوں نیا نیا مجمع کام میں آتا چلا جائے آتا چلا جائے تاکہ ہم جیے تو اطمینان سے جیے اور مرے تو اطمینان کے ساتھ مرے کہ ہمارے جینے مرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کام کے سنبھالنے والے گاؤں سے لے کر عالم میں کھڑے ہو گئے کہ بھائی اس طرح کریں گے انشاءاللہ اللہ ہمارے سب کے لیے آسان فرمائیں تو میرے بھائیو بزرگو بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس کو ہم نے ریون اجتماع دوہزار چوبیس سے ریکارڈ کیا گیا ہے اور آپ لوگوں کے لیے پیش کیا گیا ہے تو ہمیں اپنے بزرگان دین کی باتوں پر عمل کرنا چاہیے کیونکہ ہماری بلائی اسی میں ہے کہ ہم تبدیل میں اپنا وقت دیں جزاک اللہ ماشاءاللہ